बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं लाज न्यूज़। नाजरीन, व्यूअर्स की तरफ से आपकी जानिब से जो वीडियोस के हवाले से फीडबैक मिलता रहता है, इन दिनों इस हवाले से बात की जा रही है कि जो दो सीरीज़ शुरू कर रखी हैं, एक शरीफ माफिया गॉडफादर सीरीज़ और दूसरी हामिद मीर यू टर्न सीरीज़, सरे दस जो है वो उनकी जो एक साथ हैं उनको कुछ रोक के करंट इश्यूज़ के ऊपर जो है वो बात की जा रही है। लोग जो है वो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जलसों के हवाले से जो है वो सुनना चाहते हैं। गुज़श्ता जो दो वीडियोस थी वो भी इन्हीं जलसों के मुतलिक थी, और आज जो है वो कराची के अंदर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जलसा हुआ, और आज की वीडियो के अंदर हम आपको वो तमाम तर मालूमात देंगे, वो तमाम तर उन सवालों के जवाब देंगे जो आपके जहनों के अंदर जो है वो पैदा हो रहे हैं। उनमें सबसे बड़ा जो सवाल है, जो हमें फीडबैक की सूरत जो हमसे पूछा जा रहा है, जो वीडियोस देखने वाले हमसे पूछ रहे हैं और जो सियासी एनालिस्ट भी जिसके ऊपर बात कर रहे हैं, वो सबसे बड़ा सवाल ये है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जलसों में ज़्यादा बड़ी तादाद में जो है वो आवाम क्यों नहीं आ रही, लोग क्यों नहीं आ रहे, और आज जो है वो कराची में जो होने वाला जलसा था पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का, वो नाकाम क्यों हुआ। उसकी नाकामी के हवाले से जो तीन अहम तरीन वजूहात है नाज़रीन, आज की वीडियो के अंदर हम वो आपके सामने रखेंगे, और इसके साथ साथ इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ख़बर भी देंगे, और वो ख़बर ये भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, उन्होंने अपोजिशन जमातों के जो 10 बड़े रहनुमा हैं उनसे उन्होंने क्या गिले किए, ये गिले जो है वो किस चीज़ के मुतल्लिक थे, और आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के अंदर जो है वो किस तरह के इख्तलाफात जो हैं वो सामने आने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से जो है वो कराची के अंदर जलसा किया गया, और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो भी जलसा कर रही है, जिस शहर में भी इससे पहले उन्होंने गुजरांवाला में जलसा किया, आज कराची में किया, तो सोशल मीडिया का दौर है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर फुटेजेस जो है वो महफूज है। इससे पहले क्योंकि इमरान खान एक पूरी सीरीज़ जो है वो 2011 से लेकर 2018 तक जो है वो जलसों की कर चुके हैं, तो आज के जलसे के बाद भी, जैसा कि गुजरांवाला के जलसे के बाद पीटीआई के 2014 के गुजरांवाला के जलसे की तस्वीर और फुटेजेस शेयर की गई टीवी चैनल्स की जानिब से, आज भी जो है वो आज के जलसे के मौका पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो जलसा दिसंबर 2011 में कराची में हुआ था, उसकी फुटेजेस जो है वो शेयर की गई, और टीवी चैनल्स ने भी ये दिखाया, और ये सोशल मीडिया के ऊपर भी फुटेजेस मौजूद हैं, और आप खुद इनको देखकर ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, ये कोई किसी किस्म का फोटोशॉप या कोई दूसरी एडिटिंग नहीं है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से कम 4 से 5 गुना जो ज़्यादा लोग थे वो दिसंबर 2011 के पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जलसे के अंदर थे। और दूसरा बड़ा फ़र्क इन दोनों जलसों के दरमियान था, वो चार्ज क्राउड के हवाले से था, जोश व खरोश के हवाले से था, कि लोगों की एक बड़ी जो तादाद थी वो पुरजोश और चार्ज थी पीटीआई के जलसे में। जबकि आज का जो जलसा था पीडीएम का, जो कि पीपल्स पार्टी जिसकी मेज़बानी कर रही थी, साना कारसाज के बैकग्राउंड के हवाले से वो जलसा किया गया, इसके अंदर जो है वो जो शिरकत थी अवाम की, वो उसके अंदर किसी किस्म के कोई जो है एक चार्ज जो क्राउड होता है वो चार्ज क्राउड नज़र नहीं आया। इसीलिए जो है वो इन जलसों के अंदर ख़वातीन और नौजवानों के हवाले से जो गुफ्तगू है वो टीवी चैनल्स के ऊपर हिस्सा नहीं बन रही, और इसी तरह से मकामी जो अफराद हैं वो भी बहुत कम जो है वो इस जलसे के अंदर नज़र आए। जो तीन अहम तरीन नाकामी की वजूहत हैं इस जलसे की जो पीडीएम ने आज कराची में किया, उसमें जो सबसे अहम और बड़ी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी के जो मकामी जो क़यादत है जो सिंध की, वो उस तरह से कराची के अंदर जो है वो अपने कारकुनान को मोबिलाइज नहीं कर पाई। कराची से अगरचे पीपल्स पार्टी ने जो है वो कोई ज़्यादा नशस्तें इलेक्शन के अंदर नहीं निकाली, लियारी की नशस्त भी वो हार गए थे, लेकिन इसके बावजूद जो है वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के चाहने वाले जो कराची के अंदर मौजूद हैं, उनको मोबिलाइज़ करने में जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाकाम रही। किसी किस्म की कोई बहानेबाजी इसलिए नहीं चल सकती कि नवाज़ लीग तो ये कह रही थी कि गुजरांवाला में उनको जलसा करने से जो है वो हुकूमत पंजाब रोक रही थी, जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत थी यहाँ पर, जबकि सिंध के अंदर इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। और बड़ी हैरान कुन ये बात है कि तमाम तर वसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद, जो कि कौमी वसाइल थे, जो कि अवाम की दौलत थी, अवाम का पैसा था, जो कि पब्लिक मनी थी, उसके इस्तेमाल करने के बावजूद जो है वो पीपल्स पार्टी जो है अपनी मेज़बानी में कराची की मकामी जो अफराद है, मकामी जो आबादी है, उनको जो है वो अपने घरों के अंदर से नहीं निकाल सकी। इसके साथ साथ जो दूसरी बड़ी वजह है, वो दूसरी बड़ी वजह इस जलसे की नाकामी के हवाले से ये भी है कि इस जलसे के जो है वो इस
جلسے کے انعقاد سے پہلے ہی اس قسم کی یہ باتیں سامنے آنا شروع ہو گئی تھیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے بیانیے سے جو ہے وہ ایک فاصلہ اختیار کر چکی ہے، اور میاں نواز شریف صاحب کو یہ بھی پیغام پہنچا دیا گیا تھا کہ وہ اس حوالے سے جو ہے جلسے کے اندر کوئی تقریر نہ کریں، کیونکہ ان کی جو پچھلی تقریر تھی اس سے پیپلز پارٹی کی قیادت کچھ زیادہ متفق نظر نہیں آتی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی جو آئی کہ نواز شریف کو جو ہے اعتزاز احسن صاحب نے ایک پروگرام کے اندر دعویٰ کیا کہ میاں نواز شریف کو جو ہے وہ راولپنڈی سے ایک بریگیڈیئر کا فون گیا GHQ سے، اور انہیں کہا گیا کہ وہ تقریر نہیں کریں گے، جس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے تقریر نہیں کی۔ تو اس طرح یہ کہا جا سکتا ہے کہ PDM کے اندر جو موجود جماعتیں ہیں وہ اس بیانیے کا وزن جو ہے وہ نہیں سدھار سکیں اور اس بیانیے سے پیچھے ہٹتی نظر آئیں۔ جیسے جو آج کی تقریریں تھیں مریم کی یا بلاول بھٹو کی یا فضل الرحمان کی، تینوں نے یہ کوشش کی کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اگر کسی قسم کی کوئی بات اس سے پہلے ہو چکی ہے میاں نواز شریف کی تو اس کے جو آفٹر افیکٹس ہیں اس سے بچا جائے۔ اور جیسے کہ مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ فوج جو ہے وہ نواز شریف کی فوج ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ فوج جو ہے وہ ہماری آنکھوں کی جو پلکیں ہیں ان کے برابر ہیں۔ خیر اس قسم کے الفاظ جو ہیں وہ استعمال کر کے انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ فوج کے یا ہم اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود میاں صاحب کی طرف سے جو خودکش حملہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے اوپر پچھلے جلسے کے دوران کیا گیا تھا، اس کے اثرات سے اب اپوزیشن جماعتوں کا جو نکلنا ہے وہ خاصا مشکل نظر آ رہا ہے۔ اور تیسری اہم ترین اور بڑی وجہ جس کا میں آپ سے ذکر کر چکا ہوں وہ یہی کہ پیپلز پارٹی اس بات کے اندر ناکام ہوگی کہ نہ صرف وہ مقامی آبادی کو لا سکی بلکہ نوجوانوں اور خواتین کی بھی جو شرکت تھی وہ بالکل نہ ہونے کے برابر تھی اس جلسے کے اندر، جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ جلسہ اور جلسے کے اندر جو کراؤڈ تھا وہ بھی کوئی زیادہ چارج نظر نہیں آیا۔ اب چلتے ہیں کہ میڈیا کے مختلف ان حلقوں کی طرف، ان مختلف ٹی وی چینلز کی طرف یا بعض ان صحافی حضرات کی طرف کہ وہ کیوں پورا زور لگا کر اور گلے پھاڑ کر اور مختلف ٹویٹس کر کے یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شاید پاکستان میں کوئی بہت بڑے جلسے پاکستانی تاریخ کے ہونا شروع ہو گئے ہیں جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئے۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ میڈیا کے پاس حکومت کی سوائے جو ہے ایک مہنگائی کے معاملے کے علاوہ، اس کے علاوہ کسی قسم کی کوئی کرپشن کی، کوئی اس قسم کی خبریں، کوئی اس قسم کے سکینڈلز جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ اس لیے میڈیا کے پاس دکھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور میڈیا کو جو ہے وہ اپنی سکرین کا پیٹ تو بھرنا ہوتا ہے، اور ان جلسے جلوسوں کے باعث جو ہے وہ میڈیا کی سکرینوں کے اوپر رونق لگ گئی ہے، جس کے بعد اس بات کے بھی جو ہے وہ امکانات پیدا ہو گئے ہیں کہ دونوں طرف سے جو ہے وہ اخبارات کو، ٹی وی چینل کو، حکومت اور اپوزیشن دونوں کی جانب سے جو ہے وہ اشتہارات ملنے کی امید بھی پیدا ہو گئی ہے۔ تو جب بھی اس قسم کی صورتحال ملک کے اندر ہوتی ہے، اس قسم کے جلسے جلوس ہوتے ہیں، ٹی وی چینلز کے لیے رونقیں اس لیے بڑھ جاتی ہیں کہ ٹی وی چینل کی جو سکرین ہے اس کے اوپر دکھانا کے لیے انہیں کوئی چیز مل جاتی ہے، کیونکہ ٹی وی چینلز کے اندر جو موجود بیٹھے اینکرز حضرات ہیں وہ عام طور پہ کوئی خبر ریسرچ کرنے، ڈگ کر کے اس کے اوپر کوئی پروگرام کرنے کے بجائے کوئی ایک کریٹیو اپروچ رکھنے کے بجائے اس بات کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ کہیں کوئی ایونٹ وقوع پذیر ہو جائے، کہیں کوئی بڑا جلسہ ہو جائے اور اس جلسے کے اوپر جو ہے وہ بات کر کے اپنی آج کی جو دکان ہے وہ کھول سکیں اور اپنا جو آج کا سودا ہے وہ بیچ سکیں۔ کیونکہ ایسا جو ہے وہ اس وقت آپ کو ٹی وی چینل پہ تو نظر نہیں آ رہا کہ یوٹیوبرز کی طرح اگر کوئی کرنٹ ایونٹ نہ بھی ہو تو لوگ آپ کے سامنے ماضی کے اندر جھانکتے ہوئے، ماضی کے اوراق ریسرچ کرتے ہوئے آپ کے سامنے مختلف چیزیں جو ہیں وہ رکھیں، جیسے آپ کے سامنے ہم حامد میر یوٹن سیریز اور شریف مافیا گاڈ فادر سیریز رکھ رہے ہیں۔ تو اس لیے میڈیا کی جانب سے زیادہ، بعض ٹی وی چینل کی جانب سے زیادہ پرجوش ہونے کی ایک یہ وجہ بھی ہے۔ اور اب آخری بات جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بلاول بھٹو کے حوالے سے کہ انہوں نے کن بڑے 10 رہنماؤں سے گلے شکوے کیے، وہ گلے شکوے ناظرین یہ تھے، اور وہ بھی ایک جلسے کی ناکامی کی بڑی وجہ یہ تھی کہ بلوچستان جو کہ کراچی کے جلسے کے اندر جو ہے وہ بلوچستان سے لوگوں کی جو موجودگی ہے یا لوگوں کی آمد ہے وہ عام طور پہ اس لیے بھی یقینی سمجھی جاتی ہے کہ کراچی کے جلسے کے اندر عام طور پہ تاریخی طور پر بلوچستان سے بھی جو ہے لوگ وہ شریک ہوتے رہتے ہیں، اور اس بات کا اندازہ لگایا گیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ایک بڑی تعداد میں اپنے کارکنان کو لے کر آئیں گے، اور اسی طرح بلوچستان کی جو نیشنلز جماعتیں جو کہ پی ڈی ایم کا حصہ ہیں ان سے بھی یہ توقع کی جا رہی تھی کہ وہ بڑی تعداد میں اپنے کارکنان لے کر آئیں گی، اور اسی طرح مسلم لیگ نواز سے بھی یہ توقع تھی کہ شاید وہ
اگر بلوچستان یا کراچی نہ سے لیکن پنجاب سے وہ کچھ کارکنان جو ہے وہ لے کر کراچی پہنچیں گی. لیکن یہ پیپلز پارٹی کی میزبانی میں ہونے والا جلسہ صریحاً پیپلز پارٹی کے اوپر چھوڑ دیا گیا, اور جس کے اوپر بلاول بھٹو جو ہے وہ دبے لفظوں میں برہم نظر آئے, اور ہمارے ذرائع کے مطابق سٹیج کے اوپر ہی جو ہے وہ انہوں نے قائدین سے اس حوالے سے گلے شکوے بھی کیے کہ پیپلز پارٹی نے تو اپنا پورا زور لگایا اور جلسے کو کسی حد تک جو ہے وہ کامیاب کرانے کی کوشش کی, لیکن پی ڈی ایم کے اندر دیگر جو بڑی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ بڑی تعداد میں کارکنان جو ہے وہ کراچی کے جلسے میں نہ لائے جا سکے. تو ناظرین, اس طرح گوجرانوالہ کے بعد کراچی کا جلسہ بھی ہو گیا. جلسے ہوتے رہیں گے, حکومت اپنا کام کرتی رہے گی, کیونکہ جلسے جلوسوں سے حکومت جانے والی ہرگز نہیں, اور نہ ہی یہ جلسے جلوس کچھ اس قسم کے ہیں کہ جس کے ذریعے کچھ زیادہ پریشرائز حکومت کو کیا جا سکے. ناظرین, آپ سے کرنٹ ایشوز کے ساتھ ساتھ ماضی کے دیگر ایشوز کے حوالے سے بھی بات ہوتی رہے گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.